ہمارے مولانا دار کی جمیل آنکھوں کے تارے ہیں، کروڑوں لوگ کہتے ہیں ہمیں وہ جان سے پیارے ہیں، کروڑوں لوگ کہتے ہیں ہمیں وہ جان سے پیارے ہیں۔ ہمارے مولانا دار کی جمیل آنکھوں کے تارے ہیں، کروڑوں لوگ کہتے ہیں ہمیں وہ جان سے پیارے ہیں، کروڑوں لوگ کہتے ہیں ہمیں وہ جان سے پیارے ہیں۔ خدا نے علم سے اور حلم سے ان کو نوازا ہے، سنا کر آیتیں رب کی کیا ایمان تازہ ہے، خدا کے بندوں کو جا کر خدا کے گھر ملاتے ہیں، عبادت یار تلاوت یار انہیں رونا سکھاتے ہیں، ہمارے مولانا دار کی جمیل آنکھوں کے تارے ہیں، کروڑوں لوگ کہتے ہیں ہمیں وہ جان سے پیارے ہیں، کروڑوں لوگ کہتے ہیں ہمیں وہ جان سے پیارے ہیں۔ محبت کی امن کی پیار کی وہ بات کرتے ہیں، مگر کچھ لوگ ہیں پھر بھی جو مولانا سے لڑتے ہیں، جو مولانا سے لڑتے ہیں، اگر اصلاح کی خاطر کوئی جملہ جو فرمایا، تڑپ اٹھے کئی اینکر انہیں پھر چین نہ آیا، ہمارے مولانا تار کے جمیل آنکھوں کے تارے ہیں، کروڑوں لوگ کہتے ہیں ہمیں وہ جان سے پیارے ہیں، کروڑوں لوگ کہتے ہیں ہمیں وہ جان سے پیارے ہیں۔ کہاں کے جھوٹ ہیں اور ظلم ہے اور بے حیائی ہے، مگر جھوٹے بنے سچے یہ جھوٹوں کی ڈھٹائی ہے، سنو پھر نیک بندے نے بدوں سے مانگ لی معافی، جو اس کا حامی و ناصر اسے اللہ ہی ہے کافی، اسے اللہ ہی ہے کافی۔ ہمارے مولانا تار کے جمیل آنکھوں کے تارے ہیں، کروڑوں لوگ کہتے ہیں ہمیں وہ جان سے پیارے ہیں، کروڑوں لوگ کہتے ہیں ہمیں وہ جان سے پیارے ہیں۔ جوانوں کو گناہ کی گہری دلدل سے نکالا ہے، ہٹا کر جھوٹ سے لوگوں کو سچائی پہ ڈالا ہے، کیا سنت سے چہروں کو مزین ہے جوانوں نے، بلوچی سندھی پنجابی میواتی اور پٹھانوں نے، میواتی اور پٹھانوں نے۔ ہمارے مولانا تار کی جمیل آنکھوں کے تارے ہیں، کروڑوں لوگ کہتے ہیں ہمیں وہ جان سے پیارے ہیں، کروڑوں لوگ کہتے ہیں ہمیں وہ جان سے پیارے ہیں۔ یہ دانشور ہیں یا اینکر، یہیں کردار کے گندے، خدا کی پاک دھرتی پر خدا کے کیسے یہ بندے، جو روتوں کے ٹپکتے آنسوؤں کو پوچھنے والا، خدا پوچھے تمہیں تم نے ہے خود اس کو رلا ڈالا، ہمارے مولانا تار کے جمیل آنکھوں کے تارے ہیں، کروڑوں لوگ کہتے ہیں ہمیں وہ جان سے پیارے ہیں، کروڑوں لوگ کہتے ہیں ہمیں وہ جان سے پیارے ہیں۔
حوادث سے، مصیبت سے، فتن سے اور بلاؤں سے، انہیں محفوظ رکھ مولا سبھی موذی وباؤں سے، ہے ان کا نام بھی پیارا، ہنسی چہرہ بھی پیارا ہے، غلام اللہ مولانا میری آنکھوں کا تارا ہے، میری آنکھوں کا تارا ہے، ہمارے مولانا طارق کی جمیل آنکھوں کے تارے ہیں، کروڑوں لوگ کہتے ہیں ہمیں وہ جان سے پیارے ہیں، کروڑوں لوگ کہتے ہیں ہمیں وہ جان سے پیارے ہیں، کروڑوں لوگ کہتے ہیں ہمیں وہ جان سے پیارے ہیں، کروڑوں لوگ کہتے ہیں ہمیں وہ جان سے پیارے ہیں، ہمارے مولانا طارق کی جمیل آنکھوں کے تارے ہیں، کروڑوں لوگ کہتے ہیں ہمیں وہ جان سے پیارے ہیں، کروڑوں لوگ کہتے ہیں ہمیں وہ جان سے پیارے ہیں۔